بسم الله السلام علیکم ناظرین، میں ہوں بلال افریدی، 92 نیوز اسلام آباد سٹوڈیو سے، اور آج ہمارے ساتھ موجود ہیں محمد ابو بکر بن ثاقب ظہیر. 13 سال ان کی عمر ہے، اور 13 سال کی عمر میں ہی ان کی جو کمال ہے وہ یہ ہے کہ حافظ قرآن بھی ہیں، قاری قرآن بھی ہیں، اور 8ویں جماعت کے طالب علم بھی ہیں، اور انہوں نے انٹرنیشنلی مقابلوں میں حصہ لیا ہے قرأت قرآن میں، اور ہمارے ساتھ آج یہ اسٹوڈیو میں موجود ہیں. السلام علیکم نن قاری صاحب، کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ الحمد للہ. اچھا، آپ سے ہم سوال جواب کا سلسلہ شروع کرتے ہیں کہ عالمی مقابلے میں پہلی پوزیشن آپ نے حاصل کی، پہلے تو اس پر ہم آپ کو بہت بہت مبارکباد پیش کرتے ہیں. بہت شکریہ. اچھا، آپ یہ بتائیں کن ممالک میں آپ نے پاکستان کی نمائندگی کی ہے اور کیا کیا پوزیشنز حاصل کی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں نے سب سے پہلے پاکستان کا ایک مقابلہ ہوا تھا، ورلڈ وائڈ قرآن کمپٹیشن، فیس بک کا ایک پیج ہے، اس میں میں نے اس میں ایک اس نے مقابلہ رکھا تھا، تو اس میں میں نے پہلی پوزیشن حاصل کی. اس کے بعد ابو ظہبی کا ایک مقابلہ تھا جائزۃ التحبیر، وہاں بھی میں نے پہلی پوزیشن حاصل کی، اور قطر تجان نور میں میں نے 5ویں پوزیشن حاصل کی، اور اس کے علاوہ الجزائر میں میں نے 2nd پوزیشن حاصل کی، اور ایران میں بھی میں نے 2nd پوزیشن حاصل کی، اور ابھی جو حالیہ ان دنوں مسابقہ ہوا ہے عراق میں، وہاں الحمدللہ میں نے 1st پوزیشن حاصل کی. اچھا، یہ بتائیں کہ ایران میں جو شاندار تلاوت کا مقابلہ ہوا، اس میں کہتے ہیں کہ ججز کھڑے ہو گئے تھے آپ کے لیے، تو وہ کیا واقعہ تھوڑا سا ناظرین کے ساتھ شیئر کیجیے. ایران کے جو ججز ہیں وہ مطلب جو بچے ہوتے ہیں انہیں داد بھی دیتے ہیں، اور مجھے بھی انہوں نے داد دی، اور مجھے بہت خوشی ہوئی کہ میں اپنے ملک پاکستان سے گیا اور ایران میں اپنے ملک پاکستان کا نام روشن کیا، بلکہ پوری دنیا میں اپنے ملک پاکستان کا نام روشن کیا، اور مجھے خوشی ہوئی کہ جب میں نے تلاوت کی اور ججز حضرات کھڑے ہو گئے. اچھا، حال ہی میں آپ کس ملک میں آخری بار آپ کس ملک میں پاکستان کی نمائندگی کر رہے تھے؟ میں آخری بار عراق کا مقابلہ اس میں آخری بار گیا. اچھا، قرآن کریم کی کچھ آیات مبارکہ کے ساتھ اگر آپ تلاوت کر کے ناظرین کو سنائیں. ضرور. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح، ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام الملك القدوس السلام سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. جزاك الله خير. اچھا قاری صاحب یہ بتائے کہ آپ نے اتنے بہترین مقابلے کیے انٹرنیشنلی پاکستان کی آپ نے نمائندگی کی تو کیا پاکستان کی کسی اعلی شخصیت نے آپ سے کوئی رابطہ کیا ہو آپ کو آپ کی کوئی حوصلہ افزائی کی ہو کیونکہ یہاں پہ کرکٹ میچز جب ہوتے ہیں تو حکومت جو ہے بڑا بڑھ چڑھ کے اس کی میچز کی حوصلہ افزائی کرتی ہے کرکٹرز کی حوصلہ افزائی کرتی ہے تو آپ کی حوصلہ افزائی کے لیے کوئی آیا آپ کے پاس؟ سب سے پہلے تو میری جو والدین اور میرا جو خاندان ہے انہوں نے میری بہت زیادہ حوصلہ افزائی کی اور اس سے پہلے جو میں نے 3 مقابلے جیتے اس وقت تک تو کوئی مطلب ویڈیو مطلب کسی کے پاس گئی نہیں اور ابھی ویڈیو تھوڑی وائرل ہوئی اور ابھی امید ہے کہ انشاءاللہ ابھی تک کسی نے آپ سے کوئی رابطہ نہیں کیا حکومتی سطح پر رابطہ کیا ہے لیکن ابھی مطلب ان سے ملاقات نہیں ہوئی صحیح اچھا 92 نیوز کی وساطت سے آپ کوئی اپنے ناظرین کو کوئی پیغام دینا چاہیں گے میں اپنے بھائیوں اور بہنوں کو یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ وہ قرآن کو جس طرح پڑھنے کہا کہ اس طرح پڑھیں اور قرآن کی خوب سماعت فرمائیں اور محنت کریں اور انشاءاللہ آپ بھی ضرور کامیاب ہو گئے انشاءاللہ بہت شکریہ ابو بکر صاحب آپ نے ہمیں وقت دیا ہے اور ماشاءاللہ بہت خوبصورت اور زبردست آواز ہے آپ کی اور ہماری دعا ہے کہ اللہ آپ کو آمین کامیاب کرو اللہ آپ کو مزید ترقی عطا کرے آمین بہت شکریہ